صلی اللہ علیہ وسلم ذرا میری طرف بھی تو نگاہ کرم ہو، آپ کی آدھی امت تو بخش دی گئی اور جنت میں چلی گئی، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آپ کے امتیوں میں سے ایک فرد ایسا بھی تو ہے کہ جو ابھی مجرموں کے کٹہرے میں ہے، ملزموں کے کٹہرے میں کھڑا ہے، ابھی اس کی سفارش نہیں ہوئی ہے، فرشتے اسے لگام ڈال رہے ہیں، ستر ستر گزوں ہاتھوں والی جیل لائی گئی ہے اور ایک ایک اس کا کڑا اتنا بھاری ہے کہ حدیث میں آتا ہے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ساری دنیا کے پہاڑ ایک جگہ جمع کر دیا جائے اور اس چین کا ایک کڑا، صرف ایک کڑا نکال کر ان پہاڑ پر رکھ دیا جائے، وہ اتنا بھاری ہوگا کہ سارے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، ایک چین کا ایک کڑا، یہ تو 70 ہاتھ کی چین، اور پتہ نہیں ہاتھ وہ بھی قیامت کے ہاتھ۔ قرآن کریم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سلسلہ ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا، سورۃ الحق 29واں سپارہ، تیسری سورت 5واں رکوع۔ اگر اس کی نگاہ مجھ پر پڑ گئی، اگر اس نے مجھے دیکھ لیا اور اس نے یہ چیخ و پکار لگا دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا میرے حال پر بھی تو نظر ہو، تو پھر میں اللہ کے حضور کس طرح جا سکوں گا اور کہہ سکوں گا کہ اللہ اس کی بھی مغفرت کر دو؟ اللہ فرمائیں گے وہ تو میں نے آپ سے آپ کی آدھی امت کا حق لے لیا تھا، آپ کی آدھی امت میں نے جنت میں داخل نہ کرا دی۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر میں نے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حق کے شفاعت لے لیا ہے۔ جو لوگ اللہ کی رحمت سے، جنہوں نے اللہ کو راضی کیا، جو نمازیں پڑھتے رہے، عبادت کرتے رہے، خدا کو راضی کرتے رہے، تاجد گزار تھے، جنہوں نے اپنی من چاہی زندگی نہیں گزاری، رب چاہی زندگی گزاری، میرے احکاموں پر عمل کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، ان کے ساتھ تو رب نے ویسے ہی رحم و کرم کا فیصلہ کرنا ہے، ان کے ساتھ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ویسے ہی رحم و کرم کا فیصلہ ہوگا۔ تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تو اللہ کی رحمت سے جنت میں چلے گئے، اور پھر میں اپنی شفاعت کا ان لوگوں کے لیے استعمال کروں گا کہ شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، کہ میرے امت میں سے جو گنہگار لوگ ہوں گے میں ان لوگوں کے لیے اپنی شفاعت کا حق استعمال کروں گا۔ انہوں نے جانا ہے خدا کے وعدے پر۔ حدیث میں آتا ہے امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے مسلم شریف میں ایک حدیث نقل کی اور اس کی شرح میں علامہ نووی رحمت اللہ علیہ نے نووی شریف شرح مسلم میں یہ بات نقل کی کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شفاعت کا حق لیا ہے، کل قیامت کے دن اللہ کے پیغمبر کی یہ شفاعت پانچ مختلف انداز سے ظاہر ہوگی۔ تو اس وقت ظاہر ہوگی یہ شفاعت، جس کو شفاعت کبرا کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور اس شفاعت کے مستحقین صرف اس امت مسلمہ کے مسلمان نہیں ہوں گے، اس امت محمدیہ کے مسلمان مرد نہیں ہوں گے، یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف امت نہیں ہوگی، بلکہ آج صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی سفارش ان لوگوں کے لیے ہوگی جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک کی صبح کے لیے آنے والے ہیں۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے سفارش کرنی ہے، اور وہ سفارش شفاعت کبرا کہلاتی ہے، اور وہ شفاعت اس وقت ہوگی جب ساری کی ساری مخلوق میدان محشر میں جمع ہوگی، ساری کی ساری مخلوق میدان محشر میں جمع ہوگی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے مسند عدالت پر ہوں گے، سورج سوانے پر ہوگا، لوگ اپنے اپنے گناہوں کے بقدر پسینے میں غرق ہوں گے، کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کے پسینے گھٹنے تک، اور کچھ ایسے جن کے پسینے رانوں تک، اور کچھ ایسے کہ جن کے پسینے پیٹوں تک، اور کچھ ایسے کہ جن کے پسینے گلے تک اور سینے تک، اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جو اپنے پسینوں میں غرق ہوں گے، اور ہر ایک طرف عجیب سناٹے کا عالم ہوگا، پروردگار عالم کے خوف و خشیت کا عالم یہ ہوگا کہ وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا،
ساری کی ساری مخلوق وہاں جمع ہوگی، آدم سے لے کر ایندم آج کی صبح تک اور آج سے لے کر قیامت تک کی صبح تک کے لیے ہر مخلوق خدا کی میدان محشر میں جمع ہوگی، انسان بھی ہوں گے، جنات بھی ہوں گے، مرد اور عورتیں بھی ہوں گی، اور خدا کی ساری مخلوق ہوگی، حیوانات بھی ہوگی، لیکن اللہ کی خوف و خشیت کا یہ عالم ہوگا۔ وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمعوا الا همسا، قرآن مجید کا 16 سپارہ، اللہ فرماتے ہیں اتنے سارے مجمع میں اگر ایک آدمی چلے گا تو اس کے قدموں کی آہٹ بھی سنائی دے گی، اتنا بھوک عالم ہوگا۔ سارے انسانوں کی موجودگی میں، سارے حیوانوں کی موجودگی میں اتنا ہوک عالم ہوگا، لوگوں کی جان سوکھ رہی ہوگی، لوگوں کے دل کلیجے منہ پہ آئے ہوئے ہوں گے کہ ایک آدمی چلے گا تو اس کے قدموں کی بھی آواز سنائی دے گی ساری محشر کو، اتنا اوف کہنے والا اور سانس بھی آہستہ آہستہ ہوک کر لوگ لے رہے ہیں۔ پروردگار عالم ہے، کبھی حساب کتاب شروع نہیں کر رہے، سب لوگ میدان محشر میں کھڑے ہیں، معلوم نہیں، ایک عجیب کشمکش کی کیفیت ہے، ایک بے اعتمادی کی کیفیت ہے، ایک اضطراب اور بے چینی کی کیفیت ہے، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جائیں گے، ہے کوئی عمل کہ جس کو ہم کہیں کہ شاید یہ ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے، اس کے سامنے اس کے ایک ایک گناہ اور زندگی کی، اس کی نگاہوں میں، اس کے دماغ میں زندگی کی فلم اور ریل چلتی ہوگی کہ کیا کیا کٹے چٹے کیے تھے میں نے۔ آج ایسے عدالت کا سامنا ہے کہ جہاں کوئی چیز چھپنی نہیں، ہر چیز چھپی ہوئی ہو، ظاہر ہو، ہر چیز کے سامنے آنا ہے، اور آج زبان بھی نہیں بولے گی، آج ہاتھ نے بولنا ہے، پیر نے بولنا ہے، بدن نے بولنا ہے، بال بال نے بولنا ہے، اچھائی کی ہے تو اچھائی کا کہنا ہے، برائی کی تو برائی کا کہنا ہے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اس شخص کو جانتا ہوں کہ جس کی صفات اس کی آنکھوں کی بال کی وجہ سے ہو جائے گی۔ صحابہ کرام حیران ہو گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا بات ہوئی کہ اس آدمی کی سفارش اس کی آنکھوں کے بعد، یعنی جس کو ہم پلکیں کہتے ہیں، پلکوں کی وجہ سے سفارش ہو؟ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں میں جانتا ہوں وہ شخص ہوگا کہ رات کی تنہائی میں خدا کی یاد اسے آئی ہوگی اور اس کی آنکھوں سے مچھر کے پر کے برابر ایک معمولی سا قطرہ کہ جو ابھی آنکھوں سے گرا بھی نہیں، صرف پلکوں میں لگا ہے اور وہیں سوکھ کر رہ گیا ہے، وہ خدا کی خشیت کی وجہ سے نکلا، خدا کے خوف کی وجہ سے نکلا۔ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے وہ کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا کہ اللہ ان آدمی کی بخشش کر دیجیے کہ آپ کی خشیت میں رویا ہے اور میں اس کا گواہ ہوں۔ یعنی گواہی انسانوں نے نہیں دی، گواہی کسی زید احمد بکر نے نہیں دی، زمین نے نہیں دی، یا زمین کے کسی خطے نے نہیں دی، یا کسی رومال نے نہیں دی، یا کسی اور چیز نے نہیں دی کہ اس کے خوف کا آنسو کب کا ہے، زمین پر لگا ہے، کارپیٹ پر لگا ہے، دیواروں سے نہیں، وہ تو نکلا تھا مچھر کے پر کے برابر اور اس کی آنکھوں کے پلکوں نے اسے محفوظ کر لیا اور وہیں خشک ہو کر رہ گیا۔ دنیا نے دیکھا بھی نہیں کہ شاید گرا بھی ہے کہ نہیں، شاید کہیں نکلا بھی ہے کہ نہیں، لیکن کل قیامت کے دن وہ پل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں حاضر ہو جائے گا اور کہے گا کہ اللہ میں اس کا گواہ ہوں کہ یہ نکلا تھا تیرے خوف و خشیت میں، اس کی بخشش کر دیجئے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول کر کے اس آدمی کی مغفرت کر دے۔ وہاں تو ہر چیز سامنے آئے گی، ہمیں یہ عمل مثقال ذرہ خیر ہی ہے، وہ یہ عمل مثقال ذرہ شر نہیں ہے، جس نے کیا نیکی وہ نیکی سامنے، چاہے وہ معمولی ہو یا بولیا انہا ان کا تم اقبال حضرت من خردن فتکن فی سکرا او فی السماوات او فی الارض یا کہ بے اللہ ان اللہ لطیف خبیر۔ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی، قرآن نے اس نصیحت کو اپنے سینے میں محفوظ کیا اور قرآن لقمان علیہ السلام کے اس